अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक और ट्वीट, एक और पैगाम, एक और धमकी। अब की बार अमरीकी सदर ने ईरान से कहा है कि अगर फौरी तौर पर आबनाए हुर्मुज़ को न खोला गया तो फिर ईरान के बिजली घरों और तेल के कुओं और खार जो जजीरा है उनका, उसको तबाह कर दिया जाएगा, उसको आग लगा दी जाएगी। ये धमकी जो है किसी वैगाबॉन्ड की तरफ से नहीं, अमेरिका के सदर की तरफ से लगाई गई है और कहा गया है कि आग लगा देंगे, जला के राख कर देंगे। जी हाँ, अब इस नए बयान का क्या मतलब लिया जाए, जबकि एक तरफ पाकिस्तान जो कि सऊदी अरब की भी गुड बुक्स में है, अमेरिका की भी और ईरान की भी। इस्लामाबाद में हाल ही में उन्होंने मेज़बानी की है 3 वज़राए ख़ारजा की, सऊदी अरब, तुर्किया और इजिप्ट के वज़राए ख़ारजा की, और अन मुज़ाकरात के लिए मुतहरक है। कोशिशें जारी हैं और इसहाक डार साहब जो हैं डिप्टी वज़ीर आज़म, वो चीन के दौरे पर भी कल रवाना होंगे। तो दूसरी तरफ अमरीकी सदर की इस धमकी का क्या मतलब है, और क्या अमरीकी हमले से पहले क्या आबनाए हुर्मुज़ जो है वो खुला नहीं था? क्या यहाँ से तेल की तरसीर पूरी दुनिया को नहीं हो रही थी? और अब ऐसा क्या है कि अगर ईरान आबनाए हुर्मुज़ खोल देगा तो अमरीका ये जंग बंद कर देगा? तो क्या अमेरिका अगर यहाँ से चला जाए, बैरी बेड़े वापस ले जाए, जंग बंदी का ऐलान कर दे, तो क्या अपनाए हुर्मुज़ फिर भी बंद रहेगा? यही वो सवालात हैं जिनके जवाब के लिए आज हमें ज्वाइन किया है मेजर जनरल रिटायर्ड समरेश सालिक है, दिफाई तज्ज़ियाकार। उनके साथ हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर जमील अहमद, साबिक़ सफ़ीर हैं यूएई और लीबिया में, पाकिस्तान के लिए सफारतकारी के फ़राइज़ अंजाम देते रहे, और अनवर इकबाल सीनियर सहाफ़ी हैं, वाशिंगटन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले तो मेजर जनरल रिटायर्ड समरेश सालिक साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि सदर ट्रंप ने ये जो धमकी लगाई है कि अपनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पे ओपन फॉर बिजनेस न किया गया तो अमेरिका सब कुछ जला के राख कर देगा, तो इससे मुराद क्या है? क्या अमेरिका अगर जंगबंदी का ऐलान करके अपने बैरी बेड़े वापस मोड़ लेगा तो अब नए हुर्मुज़ खुलेगी नहीं आपके ख्याल में? ये किस किस्म की शर्त है अमेरिका ने जो अब जाके लगाई है? मतीउल्लाह जान साहब, अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपके प्रोग्राम में शमूलियत करके बड़ी खुशी होती है, बिकॉज़ मैं आपको एज़ इंडिपेंडेंट एंड ऑनेस्ट जर्नलिस्ट देखता हूँ। थैंक यू सर। देखिए, बात ये है कि अमेरिका अभी तक तो अपने जो उसके डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव्स थे, उनके कहीं भी नज़दीक नहीं है। उन्होंने रिजीम चेंज से शुरू किया, उन्होंने ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोल बैक करने के ऊपर शुरू किया, उनके मिसाइल्स को की रेंजेस को कम करने पे शुरू किया, और जबकि अब वो फंसे हुए हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोलने पे, और तमाम कोशिशों के बावजूद अभी तक वो सब्जेक्टिव को अचीव नहीं कर पा रहे। मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि जितनी भी ताकत का गरूर था अमेरिका का, जिसमें कि सबसे बड़ी बात है कि उनके पास बहुत बड़ा बैरी बेड़ा, वो उनका कुछ नहीं कर सका, और उनके अपने भी एडमिरल्स कह रहे हैं कि ये जो नेवल सुप्रीमेसी थी ये वंस एंड फॉर ऑल खत्म हो गई है। दूसरे उनका जो गरूर का और सिंबल ऑफ प्राइड था वो था एयर पावर। उसमें भी आपने देखा है कि वो कुछ खातर खा नताइज नहीं हासिल कर सके। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी एक और उनकी सिंबल ऑफ प्राइड था, उसमें भी उनको बुरी तरह से शिकस्त हुई और उनके जहाज गिरना शुरू हो गए। तो मैं ये समझता हूँ कि प्रेसिडेंट ट्रंप डेफिनेटली स्टिक एंड कैरेट का यूज कर रहे हैं, और बहुत सारी उनकी स्टेटमेंट्स का मकसद होता है मार्केट को ड्राइव करना, जो फाइनेंशियल मार्केट है। जब वो एक पॉजिटिव खबर देते हैं तो मार्केट ऊपर चली जाती है, जब ईरान से एक और खबर आती है तो मार्केट नीचे चली जाती ठीक। है। तो इसमें कोई शक नहीं कि उनके जो इत्तेहादी हैं वो भी उनको छोड़ चुके हैं। उनके आपस अमेरिका में जो वापस अमेरिका में जो है, अमेरिका के अंदर जो है वो स्ट्राइक्स शुरू हैं और प्रोटेस्ट शुरू हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के खिलाफ। तो उनके मसाइल और ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो इस दौरान इस तरह की थ्रेट देना, मैं समझता हूँ पहले भी इस तरह की बहुत सारी थ्रेट्स आई हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि इनका कोई बहुत ज़्यादा जो है वो खातर खा इसका कोई असर होगा। ठीक। ईरान ने डिक्लेयर किया हुआ है ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को ब्लॉक रखेगा। जैसा आपने कहा है कि अगर अमेरिका सीज फायर करके वापस भी चला जाता है तो अमेरिका ईरान का जो एक डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव है कि उसने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के ऊपर अपनी इजारादारी कायम रखनी है। खुलेगा ज़रूर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, लेकिन वो जो उसके ऊपर टॉल वगैरह लगाया है उस तरह की चीज़ें जो है वो जारी रहेंगी। फेयर इनफ। जनरल साहब, मुझे भी बड़ी खुशी हुई, आप जैसे बहुत कम आज़ाद ख्याल दिफाई तज्ज़ियाकार हमें सुनने को मिलते हैं। थैंक यू
for being part of our show. ڈاکٹر جمیل احمد صاحب، بطور ایک سفارتکار آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو اب امریکہ نے یہ شرط لگائی ہے کہ آبنائے ہرمز فوری طور پہ کھول دی جائے، تو کیا یہی شرط ہے اور امریکہ نے عملی طور پہ جو زمینی افواج بھیجنے کا بظاہر منصوبہ بنایا تھا وہ ترک کر دیا ہے؟ نہیں معلوم ہوتا کہ ترک کر دیا ہے، لیکن مجھے مدعو کرنے پر میں مشکور۔ یہ حقیقت ہے کہ امریکا ایک سب سے بڑی دنیا کی قوت ہے، عسکری قوت ہے، اور سب سے زیادہ اس کا بجٹ ہے دنیا میں عسکری، اس اعتبار سے 1.6 ٹریلین ہم لے گئے ہیں، پہلے 900 بلین تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یس، ان کے پاس ساز و سامان اور عسکری قوت تو ہے، لیکن کیا وہ عسکری قوت جس پہ انہیں گھمنڈ تھا، جس پہ انہیں ناز تھا، کیا وہ اسی انداز سے کارآمد ہو رہی ہے؟ یہ 2 دن پہلے کی بات ہے کہ جے ڈی وینس کی بات چیت ہوئی نیتن یاہو سے، اور اس میں کچھ ترشی بھی آئی بات چیت میں، اور بتایا گیا نیتن یاہو کو کہ آپ نے تو آ کے ڈونلڈ ٹرمپ کو کنونس کیا تھا، ہمیں آپ نے اپنا وار پلان بتایا تھا، اور بتایا تھا کہ یہ تو 3-4 دن کی بات ہے، جیسے ہی پہلی اور دوسری اور تیسری تہ لیڈرشپ کی ایران میں ختم ہوگی، لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے، وہی جو جنوری میں نکلے تھے اور دسمبر میں، اور سڑکوں پر نکلنے کے بعد وہ جتنے بھی انسٹالیشنز ہیں اس کو ٹیک اوور کر لیں گے، حکومت ختم ہو جائے گی، رجیم چینج ہو جائے گا، ہمارا انفلوئنس برقرار ہو جائے گا، اور اللہ خیر سر ایسا نہیں ہوا۔ تو یہ بات لیک ہو گئی ہے وہاں امریکن میڈیا میں بھی جو جے ڈی وینس نے کی تھی۔ تو یہ تو حقیقت ہے، کیونکہ اس میں اس پوری جنگ میں داخل ہونے سے پہلے 28 فروری کو یہ وائٹ ہاؤس کا اس میں زیادہ بڑا حصہ ہے فیصلے کو کرنے میں، بلکہ تقریباً سارا، اس لیے کہ وائٹ ہاؤس انڈر دا انفلوئنس آف جو لابی ہے وہاں اسرائیلی لابی، اس کے انفلوئنس میں، اور جو یاترا کرتے رہے نیتن یاہو کوئی 7 مرتبہ 11 مہینوں میں وائٹ ہاؤس کے، تو پہلے بھی کرتے رہے تھے، لیکن یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے دیکھا کہ ایک ایسی شخصیت ہے جس کو کہ ہم اثر میں اپنے لا سکتے ہیں، اور یہ ہلری کلنٹن کوئی 2.5-3 سال پہلے جب الیکشن کی کیمپین ہو رہی تھی تو اپنی تقریر میں اس چیز کا، اور جو ویڈیو موجود ہے نیٹ پر، وہ کہہ چکی ہیں کہ یو آر سلیکٹنگ اپنے امریکن قوم کو فلیکٹ کر کے کہ یو ہیو اے کینڈیڈیٹ ہو ہیز اے ویری تھن اسکن and anyone can get into his skin۔ ان کا اشارہ یہی تھا کہ کوئی بھی اس سے بات منوائی جا سکتی ہے، اور ایسے سپر پاور کو ایسا نہیں۔ آپ بھی سفیر رہے ہیں، پاکستان اس وقت سفارتی محاذ کے اوپر قائدانہ کردار ادا کر رہا ہے۔ 3 وزرائے خارجہ اسلام آباد میں آئے ہیں، ایک طرف تو سفارتی کوششیں ہو رہی ہیں، اور صدر ٹرمپ وزیر اعظم شہباز شریف کی ٹویٹ کو بھی شیئر کرتے ہیں، اسحاق ڈار کی بھی ٹویٹ کو شیئر کرتے ہیں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم جنگی حملے بھی جاری ہیں، ایران پہ اسرائیل کے حملے بھی جاری ہیں، اور ایران کو دھمکیاں بھی لگائی جا رہی ہیں۔ تو ایسی سچویشن میں جو پاکستان نے ایک ڈپلومیٹک انیشیٹو لیا ہے، اس کی کامیابی کے کتنے امکان ہیں؟ دیکھیں، جیسے جیسے دن آگے بڑھ رہے ہیں اس کی کامیابی کے چانسز تھوڑے سے مدھم ہوتے جا رہے ہیں، لیکن بہرحال ڈپلومیسی الٹیمیٹلی تو یہی ایک راستہ ہے، اور پاکستان کو اس معاملے میں تجربہ کافی ہے۔ 1971 کی اگر مثال لیں تو امریکہ اور چائنا کو قریب لانے میں، جب کسنجر کو خفیہ طور پر چائنا لے کے جایا گیا، اس سے پہلے 1 سال اس پر بیک چینل ڈپلومیسی کی گئی۔ اسی طرح ایران کے معاملے میں بھی ہم نے پہلے بیک چینل ڈپلومیسی کی، اپنے خلیجی ممالک کو کانفیڈنس میں لیا، چائنا کو ہم نے بتایا، چائنا نے اس کو کہا کہ بالکل ہونی چاہیے، اور اسی طریقے سے باقی ممالک کو، اور تب جا کے یہ سلسلہ شروع ہوا۔ لیکن اس میں سیز فائر ضروری نہیں ہے ڈپلومیٹک انیشیٹو کے لیے، ڈاکٹر صاحب ڈپلومیٹک انیشیٹو کے لیے سیز فائر ہونا ضروری نہیں ہے؟ نہیں، سیز فائر کے لیے بھی تو ڈپلومیسی کی ضروری ہے نا۔ ڈپلومیسی کے بغیر سیز فائر کرنے کو تو تیار نہیں ہے کوئی، ایک طرف سے 15 پوائنٹ آ گئے ہیں، دوسری طرف سے 5 پوائنٹ آ گئے ہیں، تو اس لحاظ سے اسی کوشش کے لیے کہ سیز فائر، لیکن ایران تو اس کو بھی نہیں مانتا ہے۔ لیکن بہرحال جب بھی ایسی سلسلہ شروع ہوتا ہے، ڈائیلاگ کا، ٹاک کے ٹیبل کے نزدیک آ جائیں، چلے ابھی انٹرمیڈیٹ کے ذریعے، ہماری ذریعے اگر ہو رہی ہے، لیکن انڈیا یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ 1 on 1 بھی میٹنگ ہو سکتی ہے، اور آنے والے دنوں میں جس طرح یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی اگر 1 on 1 میٹنگ امریکہ اور ایران کے بیچ ہوتی ہے، اسلام آباد میں ہوتی ہے۔ انور اقبال صاحب،
अमरीकी सदर की जो पॉलिसी है उसको अमेरिका में कैसे अब देखा जा रहा है? जैसे कि आपने सुना नो किंग्स की बड़ी बड़ी रैलीज हो रही हैं, अमरीकी सदर भी अपनी अब काबीना के कुछ अरकान को बराह रास्त नाम लेके कह रहे हैं कि इनके मशवरे पे हमने जंग की, और अब सूरत हाल ये हो गई है कि अब नए हुर्मुज़ खोलने की शर्त रखी गई है। तो कैसे देखा जा रहा है अमरीकी सदर की इस जंगी पॉलिसी को? जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। देखें, नो किंग रैलीज़ जो हैं वो पिछले साल भी हुई थी और वो सदर ट्रंप के रवैये के ख़िलाफ़ है और उसका जो एजेंडा था वो डोमेस्टिक था और आज भी डोमेस्टिक ज़्यादा है। इमिग्रेशन पे ज़्यादा हंगामे होते हैं अमेरिका में क्योंकि उनकी इमिग्रेशन की पॉलिसीज़ की वजह से यहाँ काफ़ी परेशानियाँ हैं लोगों को। लेकिन इस दफ़ा ईरान वॉर की वजह से एक ज़ाहिर है वो हाईलाइट ज़्यादा हुई, उसमें मजमा भी ज़्यादा आया, मुज़ाहरे भी हुए, लेकिन साथ-साथ जो हमारे यहाँ रिपोर्ट नहीं हुआ कि एक बहुत बड़ा जुलूस संडे को जो यानी ईरानी हुकूमत के मुखालिफिन ज़्यादातर ईरानी अमेरिकन्स थे, वो उन्होंने भी निकाला। तो देखें, स्ट्रीट पे तो प्रेशर यहाँ रहता है हमेशा, यहाँ पे किसी के जुलूस निकालने पे कोई पाबंदी नहीं होती, आपको सिर्फ इन्फॉर्म करना होता है, उसके बाद आप जुलूस निकाल सकते हैं। और लेकिन अब इसका जो असर होता है, इम्पैक्ट ज़रूर बनता है, लेकिन बहुत देर से बनता है क्योंकि आपको पता है यहाँ सदर के इंतखाबात बराह रास्त होते हैं, कांग्रेस का उसमें कोई हिस्सा नहीं होता और सदर अपने पूरे 4 साल मुकम्मल करके ही जाता है ता वक्त कि उसकी इम्पीचमेंट ना हो जाए, और इम्पीचमेंट के उनके कोई चांसेस नहीं है। लिहाजा इन जुलूसों का असर ज़रूर पड़ेगा, लेकिन इतना ही पड़ेगा जितना गजा के खिलाफ जलसे जुलूसों का पड़ा था, उसमें बहुत ज़्यादा तादाद में लोग शरीक हुए थे और बहुत अरसे तक वो प्रोटेस्ट जारी रहा था। लेकिन सदर ट्रंप ने उसका या बाइडेन इंतज़ामिया ने भी, उस वक्त बाइडेन इंतज़ामिया ने कोई ख़ास असर नहीं लिया। तो मैं नहीं समझता कि इन जलसे जुलूस से मुतासर होकर कोई फैसला करेंगे। जहाँ तक स्टेट ऑफ हुर्मुज़ की बात है, वो अगर आप पूरा ट्वीट पढ़ें तो उसमें सिर्फ स्टेट ऑफ हुर्मुज़ की बात नहीं है, उसमें जो कोशिश है उनकी वो ये है कि उनको कि ऐसी चीज़ कोई मिले जिसमें वो कह सकें कि हाँ, हमने अपने जो ऑब्जेक्टिव्स हासिल कर लिए हैं अब हम जंग बंद कर रहे हैं। उसमें स्टेट ऑफ हुर्मुज़ भी हो सकता है, उसमें खर्क भी हो सकता है, उसमें और भी कुछ यूरेनियम के ज़खायर जो हैं उनके हवाले से भी कोई एक्शन हो सकता है। कई ऑप्शन उनके पास हैं, वो जिनमें किसी पे भी अमल कर सकते हैं। और सदर ट्रंप की जहाँ तक उनकी शख्सियत का ताल्लुक है, वो कुछ किए बगैर पीछे नहीं हटेंगे। एक तो इसलिए भी कि मिड टर्म इलेक्शन होने वाले हैं नवंबर में, और अगर वो वाज़ेह तौर पे हारते हुए नजर आए तो फिर इलेक्शन में भी उनका बहुत बुरा हाल होगा। ऑलरेडी उनकी पोजीशन काफ़ी कमज़ोर हो चुकी है। तो लगता है यही है कि कोई बड़ी कार्रवाई करेंगे और उनकी तवक्को ये होगी कि अगर अगर कुछ और नहीं तो माशी तौर पर ईरान को इतना तबाह कर दिया जाए कि ईरान मजबूर हो जाए, और अगर मजबूर भी नहीं होता तो अगले 3-4 साल इस हालत में गुजारे कि वो कह सकें कि हमने ईरान को तबाह कर दिया है। मगर बहरहाल अमेरिका के लिए मुश्किल होता जा रहा है ईरान की जंग को कंटिन्यू करना, अगर नामुमकिन नहीं। स्पेन ने अपनी जो फ़ज़ाई हदूद है उनके इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी है अमेरिका की तरफ से, और इसी तरह बरतानिया ने भी कहा है कि ये जंग हमारी जंग नहीं है। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए, हम जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले वक्तों में पाकिस्तान किस हद तक अपनी सफारती कोशिशों में कामयाब हो सकता है, और अगर ऐसा हुआ तो इसके क्या फ़वाइद होंगे खित्ते के लिए और पाकिस्तान के लिए। एक वक्फे के बाद वेलकम बैक। डॉक्टर जमील अहमद साहब, ईरान की तरफ से तो अब सरकारी तौर पे कहा गया है कि अमेरिका ने जो शराइत रखी हैं या जो नुकात उनको पहुंचाए गए थे पाकिस्तान की तरफ से वो इंतहाई गैर मुनासिब है। अब इस तरदीद के बाद आपको लगता है कि किसी लेवल पे ऐसे मुज़ाकरात भी हो रहे हैं जिनका शायद हमें या पाकिस्तान को भी इल्म नहीं? जी हाँ, हो सकता है ये, क्योंकि ये इशारा तो डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से हो रहा है कि हमारी डायरेक्ट टॉक्स भी चल रही है वहाँ की क़यादत से ईरान के, लेकिन ईरान के मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने इसको बिल्कुल डिनाई कर दिया है। ग़ालिबन बात यही है कि जो इंटरमीडिएटरी जो हम पाकिस्तान है उसके ज़रिए सारी ये मैसेजिंग हो रही है।
ڈونلڈ ٹرمپ اس معاملے میں کلیم جلدی کر لیتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے تو یہ بھی کلیم کیا ہوا ہے نا, ہم نے ایک دفعہ نہیں متعدد بار ان کی زبان سے سنا ہے کہ 95% نیوی تباہ ہو گئی ہے, ان کی ڈیفنس کیپیبلٹی ختم ہو گئی ہے, اور ہم نے ان کی جو رجیم چینج کر دیا ہے, یہ کل بھی بات کی ہے انہوں نے, اور ان کے رجیم چینج کرنے سے مراد یہ ہے کہ پہلی تہ دوسری تہ قیادت کی ختم کر دی ہے. تو لہٰذا اب وہ چاہتے کیا ہیں, مطلب وہ اپنے ہاتھ میں ایک ترپ کا پتہ رکھنا چاہتے ہیں کہ جب امریکہ میں ان کی پریشر بڑھے اور دنیا کا پریشر ان پر بڑھتا جائے تو کم از کم ان کے پاس کوئی نہ کوئی جواز ہو فتح ڈکلیئر کرنے کا. اور اسی لیے مجھے خدشہ ہے کہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں یہ جو پیرا ٹروپرز لا کے پوری بٹالین بیٹھا دی ہے سامنے اسٹیٹ آف ہرمز کے, یہ جو ان کے بیسز ہیں اس پر, اور ساتھ میں میرینز, اور ساتھ میں یہ جو ایمفیبیس جو شپس ہیں, جو وار شپس ہیں ایمفیبیس, جن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 5000 کے قریب مرین کو جیسے ہی شپ لگے شور پر تو وہ پھیل جائیں, اور اس سے پہلے بالکل کارپیٹ بمبنگ وغیرہ وہ سارا ہمارے ڈیفنس اینالسٹ جنرل صاحب اس کو صحیح بیان کر سکیں گے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کوئی نہ کوئی اپنے ہاتھ میں ٹرافی لے کے بتانا چاہتے ہیں, اور اس کے لیے انہوں نے گراؤنڈ بنا لیا ہے. یہ بات تو ایک درست ہے, اور یہ بات تو ڈونلڈ ٹرمپ کے اس ڈاکٹر صاحب اس کا اشارہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ہر اس بیان سے بھی ملتا ہے جس میں وہ چھوٹے سے چھوٹا کریڈٹ بھی لینا چاہتے ہیں. مثال کے طور پہ امریکی صدر نے وزیر اعظم شہباز شریف بلکہ اسحاق ڈار صاحب کی اس ٹویٹ کو بھی شیئر کیا ٹروتھ سوشل کے اوپر, کہ جس میں کہا گیا تھا کہ ایران نے پاکستان کا جھنڈا لہراتے 20 بحری جہازوں کو آنے والے دنوں میں اجازت دی ہے کہ وہ تیل کی ترسیل کر سکتے ہیں. تو از امریکن پریزیڈنٹ کلچنگ ایٹ اسٹراز, اور یہ جو کریڈٹ وہ لے رہے ہیں اپنے ٹروتھ سوشل پہ شیئر کر کے, کیا یہ امریکی صدر یا جنگ کے دباؤ کی وجہ سے ایران نے یہ 20 جہازوں کی اجازت دی ہے, یا یہ خیر سگالی کے لیے ہوا ہے سب کچھ؟ نہیں, ایران نے تو پاکستان کی وجہ سے, کہ پاکستان بیچ میں پڑا ہے, اور ظاہر ہے پاکستان نے باقی ملکوں کو ملایا ہے. یہ تمام ممالک جو اس معاملے میں پڑے ہیں وہ مسلم دنیا کے بہت قوی بڑے بھاری بھرکم ممالک ہیں, اور پاکستان ظاہر ہے اس میں سر فہرست ہے. تو ایران نہیں چاہتا کہ ان بھاری بھرکم ممالک جن سے ان کے تعلقات رہے ہیں ہمیشہ اس کو خراب کرے, اور خاص طور پر پاکستان سے. پاکستان نے خیرخواہی والے بیان دیے ہیں جب سے جنگ یا اس سے پہلے شروع ہوئی ہے. ہم نے سیکورٹی کونسل میں بھی ہم نے کیے, یہ واضح رہے کہ پاکستان کا سفارت خانہ جو ہے وہ تمام جو سفارتی انٹرسٹ ہیں ایران کے وہ اپنے سفارت خانے میں جگہ دے کے انہوں نے یہ کی ہوئی ہے, اور آج سے نہیں, یہ برسہ برس سے یہ کیا ہوا ہے ہم نے 91 سے اول کے اس آگے سے. تو یہ تمام چیزوں کو اگر احاطہ کریں تو پاکستان کے لیے دیا, اور اس پہ کوئی انہیں خوشی نہیں ہوئی ہے ایران کو وہاں سے جو انڈیا ملا ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بیان کیا. لیکن ایرانی اس کو بڑے بخوبی سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کس طرح چھوٹی چھوٹی باتوں کو ایک اپنے کریڈٹ میں لے کے جانا چاہتے ہیں, جو لے کے جانا چاہیے ان کو, کیونکہ یہ جو 15 پوائنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے دیے ہیں یہ 15 پوائنٹ تو ایرانیوں کے لیے ناقابل وہ فہم بھی ہیں, اور یہ کہتے ہیں انہوں نے ان 15 پوائنٹس کو بظاہر سرکاری طور پہ مسترد بھی کر دیا ہے. میجر جنرل ریٹائرڈ سمریت سالک صاحب, عملی طور پہ اور آپریشنل سطح کے اوپر کتنا ممکن ہے کہ امریکہ کی جو زمینی افواج ہیں وہ خارق کے جزیرے پر قبضہ کر لیں؟ سمیع اللہ جان صاحب دیکھیں, مطیع اللہ جان صاحب دیکھیں, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ امریکہ کے پاس یہ پوٹینشل ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ جنگ کے بارے میں یہی کہتے ہیں کہ اب اس کا آغاز تو خود کرتے ہیں, لیکن جنگ اپنا کیریکٹر خود ڈیفائن کرتی ہے. جو زیادہ سیریس مسئلہ ہے کہ کر لیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا. ویتنام میں جب انہوں نے اپنی فورسز انڈکٹ کی تھی تو انیشلی یہ اسی طریقے سے 3000 کے قریب لوگ جو ہے وہ انڈکٹ کیے گئے تھے, اور جب ویتنام جنگ کا کلوئر ہوا تو اس وقت 5.5 لاکھ کے قریب فوج وہاں پہ موجود تھی. تو کیا یہ اس کو ہولڈ کر پائیں گے, اس کو کیسے ہولڈ کر پائیں گے, کیسے اتنی زیادہ فورسز آئیں گی, اور کس طرح کے اس کے ریزلٹس آئیں گے کہ کئی باڈی بیگز واپس امریکہ جانا شروع ہو جائیں. کیونکہ میری انفارمیشن کے مطابق ایران نے لاکھوں تعداد میں ینگ جو لوگ ہیں ان کو رضاکارانہ بھرتیاں کی ہیں. تو ایران تو بار بار کہہ رہا ہے کہ ہم امریکن سولجرز کو کہہ رہے ہیں کہ کم کلوزر. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ چانسز کم ہے, کرنے کو ڈیفینیٹلی وہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کہیں کہ امریکہ اس وقت کیا کر سکتا ہے, تو میرے نزدیک چونکہ آج کل نیریٹو کا زمانہ ہے,
वो किसी भी छोटी मोटी कामयाबी को बहुत बड़ा जाहिर कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि अगर आयरलैंड के ऊपर वो हैवी बम्बार्डमेंट करें दोनों कंट्रीज इजराइल और अमेरिका मिल के, और फिर कहें कि हमने इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा क्रिपल कर दिया है ईरान को, अब हमें मजीद आगे जरूर जाने की ज़रूरत नहीं और यहाँ पे हम कॉल ऑफ कर रहे हैं, तो इस तरह की कोई एक्टिविटी होगी जिसमें कि जिसको हम कहते हैं कि नोशन ऑफ विक्ट्री, कि आप मतलब इतनी बड़ी विक्ट्री होगी नहीं लेकिन उसको दिखाया ऐसा जाएगा, प्रोजेक्ट ऐसा किया जाएगा। जनरल साहब, खार्ग आइलैंड जो है, क्या अमेरिका उस पर कब्जा करके उसको एक गारंटी के तौर पे इस्तेमाल नहीं कर सकता कि ईरान जो है खार्ग आइलैंड की जो ऑयल आउटपुट है उसको इस्तेमाल करे, मगर उस वक्त तक उस शर्त पर कि अबनाए हुर्मुज़ को खुला रखेगा और अमेरिका खार्ग आइलैंड पे कंट्रोल करेगा और ईरान जो है अपने तेल की तरसील वहाँ से जारी रखेगा, मगर इस शर्त पे कि अबनाए हुर्मुज़ को, क्या खार्ग आइलैंड को अमेरिका एज अ की या एज अ गारंटी वो अपने कंट्रोल में रखने की कोशिश करेगा? कितना इंपॉर्टेंट है अमेरिका के लिए ये जजीरा? मदीउल्लाह जहां साहब, डेफिनेटली ये तो ईरान के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके लिए भी बहुत बड़ी एक वो बार्गेनिंग चिप हो सकती है। लेकिन अगर हम ज्योग्राफी को देखें तो जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है वो एक एंड के ऊपर है और खार्ग आइलैंड जो है वो दूसरे एंड के ऊपर है। दोनों में तकरीबन 650। खार्ग आइलैंड की जो ऑयल आउटपुट है उसकी वजह से मैं कह रहा हूँ कि ईरान को वहाँ ऑयल की एक्सेस इस शर्त पे अगर दी जाए कि अबनाए हुर्मुज़ को खुला रखा जाएगा तो अमेरिका उस जजीरे को एज अ गारंटी अपने कंट्रोल में रख सकता है। मैं उसी पे आ रहा हूँ कि इशू ये है कि जब स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ ब्लॉक है तो खार्ग आइलैंड के ऊपर ये जो फोर्सेस अमेरिका उतारेगा उसको सस्टेन किस तरीके से करेगा। एक ही ऑप्शन उसके पास रह जाती है कि वो एयर ऑपरेशन से उसको सस्टेन करे। तो जब स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जो है वो ईरान के पास जो है, कुवैत ममालिक हैं उसके करीब आइलैंड के या अरब ममालिक हैं दूसरे, तो वहाँ से अमेरिका को कोई मदद नहीं मिल सकती। डेफिनेटली देखें उस साइड पे जो कुवैत है उस साइड पे सऊदी अरेबिया का एरिया आ जाता है, लेकिन ये कि फासले ज़्यादा हैं। जब कभी जो भी चीज़ इसमें आएगी, एक तो ये कि वो शिप के ज़रिए वहाँ पे इनको सस्टेन कर सकते हैं, दूसरा वो एयर के ज़रिए सस्टेन कर सकते हैं, लेकिन मेन जो बॉटल नेक है वो वही है स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़। तो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को ओपन किए बगैर खार्ग आइलैंड को लेना अमेरिका के लिए बहुत बड़ा एक रिस्की ऑपरेशन होगा। चलें, अनवर इकबाल साहब, आपको क्या लग रहा है पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें हैं क्या कोई रंग लाएंगी ये? देखिए, पाकिस्तान की सफारती कोशिशें तो आप मुझसे पूछ रहे हैं और पाकिस्तान में रहने वालों से नहीं पूछ रहे हैं, और अमेरिका की सारी बातें आप पाकिस्तान में रहने वालों से पूछ रहे हैं। मुझे आपकी हिकमत अमली नहीं समझ आई। और वहाँ ये सपोज किया जा रहा है कि अमेरिका ईरान के किसी भी इलाके पे कब्जा करना चाहता है। मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका ईरान के किसी भी इलाके पे कब्जा करना चाहता है। अगर खार्ग आइलैंड पे उन्होंने कब्जा किया तो वो बहुत आर्जी होगा। वो उनके पास बहुत ऑप्शन है, कारपेट बॉम्बिंग कर सकते हैं, ईरान की सारी माशी तनसीबात तबाह कर सकते हैं, ईरान को बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं। आप दोनों की गुफ्तगू सुन के मुझे ऐसा लगा कि बिल्कुल अमेरिका माजूर हो गया है, मुअत्तल हो गया है, किसी काबिल नहीं रहा। अब ईरान ने उसको वहां पहुंचा दिया है कि अमेरिका के पास शिकस्त मारने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अमेरिका के पास बहुत ऑप्शन है जिनको वो इस्तेमाल कर सकता है। अभी हाँ, अमेरिका से जो बेसिक गलती हुई वो ये उन्होंने इस बात पे बिलीव किया कि अगर वो ईरान में जाएंगे, उनकी फर्स्ट और सेकंड टियर ऑफ लीडरशिप को अगर वो एलिमिनेट करेंगे तो फिर वहाँ तब्दीली आ जाएगी। वैसा ना होना था, ना हुआ, तब्दीली बिल्कुल नहीं आई और वो ईरानी जो है मुत्तहिद हो गए। ये बिल्कुल दुरुस्त है। और अमेरिका वहाँ अब कोई वाज़ा फौजी फतह नहीं हासिल कर सकता, लेकिन तबाही बहुत ज़्यादा ला सकता है और उसके बाद सैंक्शंस भी जारी रख सकता है। और अमेरिका इस बात की कभी भी इजाज़त नहीं देगा कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों से ईरान जो है वो टैक्स लेता रहे। तो वो अगर इस तरह हुआ तो फिर तो अमेरिका की मुकम्मल शिकस्त हो जाएगी। तो वो बीच का रास्ता निकालेगा। और इसमें जो जैसा आपके दोनों मुबस्सिरीन ने कहा, जो करीब तरीन बात लगती है वो ये लगती है कि कोई छोटी सी फतह को वो एक बड़ी फतह दिखा के वो कहेगा कि हमने अपने ऑब्जेक्टिव हासिल कर लिए, लेकिन उससे पहले बहुत बड़े पैमाने पे बॉम्बिंग जरूर होगी कम अज कम। अच्छा अनवर इकबाल साहब, अमेरिका कितना इंटरेस्टेड है पाकिस्तान के डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव में? अमेरिका ने इसको अप्रिशिएट भी किया था, मेंशन भी किया, सदर ट्रम्प ने रीट्वीट भी किया। क्योंकि आप ये देखें ना कि होता क्या, ईरान क्यों नहीं है और अमेरिका क्यों है? वो इसलिए कि अमेरिका की बात सूट करती है
اس سے یہ لگتا ہے کہ امریکہ صرف ایگریسر نہیں ہے، وہ پیس ایفرٹس میں بھی انٹرسٹڈ ہے۔ ایران اگر اس طرح پیس ایفرٹ میں انٹرسٹ لے تو ایران کو یہ بات سوٹ نہیں کرتی کہ اس کے خلاف ایگریشن ہوئی ہے اور وہ پیس کی بھی بات کرے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے بجائے، تو ایران ہمیشہ اس سے ڈسٹینس رکھے گا اور امریکہ ہمیشہ انٹرسٹ لے گا کیونکہ امریکہ کو وہ یہ بات سوٹ کرتی ہے۔ یعنی امریکہ فیس سیونگ چاہے گا؟ فیس سیونگ ظاہر ہے، ساری ڈپلومیسی فیس سیونگ کے بارے میں ہوتی ہے۔ ٹھیک، بالکل۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتے۔ ویلکم بیک صحافی پروگرام میں جنرل صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پاکستان کا جو ڈپلومیٹک انیشیٹو ہے، اگر خدا نخواستہ یہ ناکام ہوتا ہے اور امریکہ اور ایران کی جنگ جو ہے پھیلتی ہے، تو پاکستان کے لیے اس کے کیا کانسیکوینس ہوں گے اور ہماری اسٹریٹجک کیا پرائیورٹیز ہونی چاہیے؟ متی اللہ جان صاحب، یہ جو ایران کی جنگ ہے، یہ اگر خدا نخواستہ ایران اوور پاور ہو جاتا ہے تو ہمارے لیے بڑے اس کے سیریس کانسیکوینسز ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے دو ہمارے بارڈرز آلریڈی ایکٹیو ہیں، انڈیا کے خلاف، افغانستان کے خلاف، اور ایک تیسرا بارڈر ہوگا جہاں پہ کہ ایک پرو اسرائیل گورنمنٹ آ کے بیٹھ جائے گی۔ اور دوسرا جو ہمارے لیے بہت کرٹیکل ہے ہمارے فیوچر کے لیے، چائنا پاکستان ایٹامک کوریڈور، وہ بھی انڈینجر ہوگا۔ اس وقت اگر گوادر اور بلوچستان میں لیٹ سے 10% ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں تو وہ رائز ہو کے ہو سکتا ہے 50% پہ پہنچ جائے، بیکاز ایران میں ایک ایسی گورنمنٹ ہوگی وچ ول ناٹ بی پرو پاکستان۔ سو پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں، ایک تو ڈیفینیٹلی ہمارا کنسرن ہے کہ ہمارا برادر نیبر ملک ہے، وہاں پہ تباہی جو ہے وہ کم سے کم اور جنگ کو روکا جائے، اور پاکستان ایک ایجنٹ آف پیس کے طور پہ ایمرج ہوا ہے، وچ از اپریشیبل وٹ ایور دا ریزلٹس، جو بھی ریزلٹس اس کے نکلیں، لیکن جو کوشش ہے وہ ایک مثبت اور بڑی قابل ستائش کوشش ہے۔ دوسرا اس کے ساتھ یہ بھی امر ہے کہ ہمارے اپنے انٹرسٹ میں ہے کہ یہاں پہ ایک اس طرح کی کامیابی نہ ہو جو کہ آئندہ پاکستان کے لیے وہ مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ جہاں تک رہی کامیابی کی بات، تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ بھی ایک صرف 3 جو بلیجرنٹس ہیں، یہ وہ نہیں ہے کہ ایران، اسرائیل اور امریکہ، بلکہ بیہائنڈ دا سین چائنا اور رشیا بھی اس جنگ میں انوالو ہیں۔ تو یہ جو بھی ایکٹیویٹیز ہوں گی امریکہ کی، تو اس وقت ڈیفینیٹلی کوشش ہوگی کہ اس جنگ کو کلوز کیا جائے۔ میں کیوں کہتا ہوں کہ امریکہ اس وقت مشکلات میں ہے؟ نیول سپریمیسی ان کی ناک آؤٹ ہو گئی، ایئر سپریمیسی ان کی ناک آؤٹ ہو گئی، اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ان کی ناک آؤٹ ہو گئی، آئیز اینڈ ایئرز ان کے ختم ہو گئے۔ تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے لیے اس وقت کریٹیکل ہے کہ اس جنگ کو روکا جائے۔ چلیں اور وہ جیسے انور اقبال صاحب، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا۔ آپ کے خیال میں امریکہ جو ہے اس خطے کے اندر صرف ایران میں اور آبنائے ہرمز میں انٹرسٹڈ ہے، یا امریکہ کے جو اسٹریٹجک آبجیکٹیوز ہیں اس خطے میں، اس میں پاکستان کے اندر جو چائنیز کی انویسٹمنٹ ہے یا چائنیز کی انگریس ہے اور ایکسس ہے، وہ بھی امریکہ کے لیے ایک سوالیہ نشان ہوگی؟ جہاں تک پاکستان میں انفلوئنس کا تعلق ہے امریکہ کا، اس کے لیے امریکہ کو ایران کے راستے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایران کو جنگ کر کے پاکستان میں داخل ہونا بڑا انڈائریکٹ راؤٹ ہے۔ امریکہ پہلے سے پاکستان میں موجود ہے، اس کا انفلوئنس ہے۔ نہیں، آبنائے ہرمز کے کنٹرول کے بعد جو ہے چائنیز کی آبویسلی جو پوزیشن ہے وہ کافی حد تک کمپرومائز تو ہوگی، آئل سپلائیز چائنیز کی ہیں۔ اور میرا نہیں خیال کہ اچھا، آبنائے ہرمز پہ کنٹرول کے بعد چائنا کے تعلقات ایران سے بہت اچھے ہیں۔ اگر چائنا کے جہازوں کو روکتا ہے، فرض کر ایران اتنا کنٹرول کر لیتا ہے، تو اس میں امریکہ کو کیا نقصان ہے؟ امریکہ جو ہے تیل کے لیے مڈل ایسٹ پہ منحصر نہیں کرتا، موت ضرور لاتا ہے، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر امریکہ اسٹیٹ آف ہرمز پہ کنٹرول کرتا ہے، چائنا پہ فل فلیش وار کرتا ہے، تو اس سے چائنیز انٹرسٹ کو تو ڈائریکٹلی ہٹ ہوں گے۔ تو چائنیز کو کتنا آپ کے خیال چائنا میں؟ اور امریکہ آپ دیکھیں جو بڑی میجر پاورز ہوتی ہیں ہمیشہ لڑائی کو اوائڈ کرتی ہیں اور ہمیشہ کوئی نہ کوئی جو صورتحال نکال لیتی ہیں، بیچ کا رستہ نکال لیتی ہیں۔ اگر چائنا اور امریکہ کے مفادات کا براہ راست ٹکراؤ ہوا تو اس کا بیچ کا رستہ نکال دیں گے، وہ ٹکراؤ کی حد تک نہیں جائیں گے کبھی بھی۔ جی ڈاکٹر جمیل صاحب، پاکستان میں جو چائنا کی انویسٹمنٹ ہے اس تمام صورتحال کے اندر آپ کے خیال میں وہ کتنی خطرے میں ہو سکتی ہے؟
یا یقیناً خطرے میں اس لیے ہو سکتی ہیں کہ چائنا اور یو ایس کا کمپٹیشن جو ہے کوئی کسی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے. جو بھی دنیا کی یونی پولر پاور ہوتی ہے جب اس کی ہاتھ سے پاور کم ہونا شروع ہو جائے تو اس پہ مزاحمت کرتی ہے انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی, کیونکہ نیوکلیئر کنٹری ہیں. تو جس طرح بھی انور صاحب نے کہا کہ وہ تو پھر ڈائریکٹلی تو نہیں کریں گے, انڈائریکٹلی. کیا ہوا وینزویلا سے 8 لاکھ بیرل ہر ڈیلی کا ختم ہو گیا آئل ان کا. ایران سے اگر قبضہ ہو جائے, تسلط ہو جائے امریکہ کا ابنائے ہرمز پر, تو 1.5 یعنی 15 لاکھ بیرل ڈیلی کا چائنا کا وہ بھی آئل ختم ہو جائے تو چائنا کا 23 to 30% آئل تو ختم ہو گیا پھر تو چائنا کے لیے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ چائنا جب یہ ایران پر انفلوئنس آ جائے تو فٹ پرنٹ ان کا اس پورے خطے میں آ جاتا ہے. پھر وہ کہاں گیا گلوبل نارتھ سے گلوبل ساؤتھ والا سفر. ظاہر ہے اس کے لیے چائنا اور رشیا دونوں مل کے چاہیں گے انڈائریکٹلی, اور ظاہر ہے نیوکلیئر پاور ہے تو وہ آنا نہیں چاہیں گے کیونکہ وہ تو تیسری جنگ عظیم کی شاخسانہ ہوگا اگر یہ لوگ سامنے آ گئے تو. لیکن یہ ہے کہ پس پردہ ساروں کو پتہ ہے اور پاکستان کے لیے تو اس کا معلوم ہے کہ کیا مضمرات ہیں. پاکستان کی آخری جنرل سبریز صاحب آپ کی طرف سے ون لائنر, آپ کے خیال میں سی پیک کو کیا خطرہ ہو سکتا ہے اس جنگ سے؟ متی اللہ جان صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ نے مجھے اپرچونٹی دی. فائنلی دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت چائنا کے لیے کرٹیکل ہے کہ وہ ڈائریکٹ ایکسیس کرے انڈین اوشن میں, اور وہ ایکسیس اس کو ملتی ہے تھرو سی پیک. اور چائنا کی ایک جغرافک لمیٹیشن ہے جس کو کہتے ہیں ملاکا ڈائلیما. آج جس طریقے سے اسٹریٹ آف ہرمز بلاک ہے, کل کو اسٹریٹ آف ملاکا بھی بلاک ہو سکتی ہے. سو امریکہ کی کوشش ہے کہ یہ جو ایکسیس ہے چائنا کی انڈین اوشن میں اس کو بلاک کیا جائے. تو جسٹ امیجن کہ اگر ایران میں آ کے امریکہ بیٹھ جاتا ہے یا پرو اسرائیل گورنمنٹ آ کے بیٹھ جاتی ہے تو چائنا پاکستان میں آ کے بیٹھ سکتا ہے؟ ڈیفینیٹلی دیکھیں اس کو کچھ نہ کچھ. پہلی تو بات ہے کہ چائنا امریکہ کو ایران میں نہیں بیٹھنے دے گا, کیونکہ امریکہ کا ایران میں بیٹھنے سے مراد یہ ہے کہ گوادر از گون. If Gwadar is gone, then CPEC is gone. So یہ بڑی سیریس امپلیکیشنز ہیں چائنا کے انویسٹمنٹ اور چائنا کے فیوچر امبیشنز کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا یہ کانسیکوینسز یہ ڈیفینیٹلی نکلیں گے. بہت شکریہ میجر جنرل ریٹائرڈ سمریز صالح, ڈاکٹر جمیل احمد اور سینئر جرنلسٹ واشنگٹن سے انور اقبال صاحب. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ اینڈ پریپیئر فار دا ورسٹ آف کورس. صحافی پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے.